یا امام موسیٰ کلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بیٹیوں کے ناموں کے بارے میں۔ تو آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بیٹیوں کے نام: حضرت فاطمہ کبریٰ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت فاطمہ صغریٰ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت رقیہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت حکمیہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت ام ابیہا بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت رقیہ صغریٰ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت ام جعفر بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت رباب بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت ختیجہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت زینب بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت آمینہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت حسنہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت عائشہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت ام سلمہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت میمونہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت ایلیہ بنت موسیٰ کاظم علیہ السلام۔ یا امام موسیٰ کاظم، آپ کی ذات پر کروڑوں سلام۔